बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस प्रोग्राम में हम ज़कात के मसाइल के बारे में जवाबात देंगे और ये सीरीज़ का प्रोग्राम नंबर 1 है। सवाल पूछा जा रहा है, ज़कात छुपा कर देनी चाहिए या लोगों को बताकर। इस सिलसिले में ये अर्ज़ है कि ज़कात छुपा कर किसी को देना ज़्यादा अफजल है, बेहतर है। इसी तरह से सदक़े के बारे में भी है कि आप अगर किसी को सदका देते हैं तो छुपा कर दें तो ज़्यादा अफजल है। यहाँ एक बात आपको बताते चलें कि इस सिलसिले में नीयत का भी काफ़ी अमल दखल है। यानी अगर कोई शख्स सदका या ज़कात वगैरह देता है और उसकी नीयत ये है कि बाकी लोगों में उसकी वाह वाह की जाए और कहा जाए भाई ये तो बड़ा दीनदार बंदा है, या इस नीयत से की जाए कि लोगों को ये बताया जाए कि आप कितने मालदार हैं, आपके पास बड़ा रुपया पैसा है, मालो दौलत है, तो ऐसा करने से वो अमल ज़ाया हो जाता है, उसका अजर व सवाब नहीं मिल पाता। लिहाजा अगर आप इस नीयत से लोगों को बताकर ज़कात देते हैं, सबके सामने देते हैं कि कोई दुनियावी इम्प्रेशन लोगों को दिया जाए इस तरह का, तो वो इंतहाई गैर मुनासिब बात है। अगर किसी की लेकिन ये नीयत हो कि वो सदका या खैरात इसलिए बताकर देता है किसी को कि ताकि और लोग भी इस कार खैर में हिस्सा लें, तो ऐसे में उसको सवाब मिलेगा और ऐसे में इसमें कोई बुरी बात, कोई कबाहत नहीं है। सवाल पूछा जा रहा है, अगर किसी शख्स को मालूम ना था कि इस पर ज़कात फ़र्ज़ है, यानी वो अपने माल पर ज़कात दे, और पिछले कई साल गुजर चुके हैं, तो अब इसे मालूम हुआ तो वो क्या करे। ऐसे शख्स पर लाजिम है कि जो साल गुजर चुके हैं उन सब की ज़कात वो अदा करेगा। अगर वो गुजरे हुए सालों की ज़कात अदा नहीं करता तो उसे गुनाह होगा, लिहाजा जो साल गुजरे हैं उनकी ज़कात अदा करे। सवाल पूछा जा रहा है, कहते हैं बाज़ लोग जानबूझकर ज़कात में दिलचस्पी नहीं लेते, वो कहते हैं कि वो सदका खैरात दे दिया करते हैं, क्या ये ठीक है? इस सिलसिले में यह अर्ज़ है कि इंतहाई गलत बात है। ज़कात एक अलग चीज़ है, एक अलग टॉपिक, अलग सब्जेक्ट है, और सदका किसी को देना, खैरात वगैरह करना एक अलग चीज़ है। लिहाजा ज़कात अदा करना तो लाजिम है। ऐसा नहीं किया जा सकता कि कोई शख्स कहे कि मैं सदका तो देता रहता हूँ या गरीबों की मदद इमदाद कर दिया करता हूँ, लिहाजा ज़कात अदा हो गई। इस तरह से करने से ज़कात अदा नहीं होती, बल्कि ज़कात के वो अदा करने के जो असूल हैं, ज़कात का जो निसाब है उसे मद्देनज़र रखते हुए उसको अदा करना लाजिम होता है। सवाल पूछा जा रहा है, कहते हैं क्या ज़कात सिर्फ बालिग और अक्लमंद के माल पर फ़र्ज़ है? इस सिलसिले में मुख्तलिफ़ उलमा कराम के मुख्तलिफ़ आरा हैं और एक किसी बात पर इत्तफ़ाक़ राय नहीं पाया जाता। बाज़ उलमा कराम का कहना है कि ज़कात नाबालिग लोगों को अदा नहीं करना होती, ज़कात अदा करना सिर्फ बालिग पर फ़र्ज़ है। बाज़ आलिम दीन के मुताबिक नाबालिग का जो सरपरस्त है, ये उसकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो नाबालिग की तरफ से उसके माल पर जो भी ज़कात अदा बनती है वो अदा करे। कुछ आलिम दीन का कहना है कि नाबालिग या जिसका ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त ना हो, वो ज़कात इसलिए अदा नहीं करेंगे क्योंकि उन पर शरीयत नाफिज नहीं होती। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि 3 आदमियों का गुनाह नहीं लिखा जाता। एक वो जो सो रहा हो, यानी नींद में हो, नींद से बेदार ना हुआ हो, दूसरा वो जो नाबालिग हो, और तीसरा वो जिसका ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त ना हो, जो पागल हो। सवाल पूछा जा रहा है, कहते हैं अगर किसी शख्स ने कर्जा लिया हुआ तो क्या इस पर ज़कात लगेगी? अगर किसी शख्स के पास सिर्फ कर्जे के रुपया पैसा है तो उस पर ज़कात नहीं लगेगी, उस पर वो ज़कात अदा नहीं करेगा। लेकिन अगर उस शख्स ने उस कर्जे को कारोबार में किसी जगह लगा लिया और उससे आमदन आती है, तो उस 1 साल गुजर जाने के बाद वो देखेगा कि उस आमदन का और जो उस 1 साल के दौरान प्रॉफिट हुआ है, इन दोनों को जमा करके जो मजमूई कीमत है, क्या वो ज़कात के निसाब पर उतरती है? अगर तो ज़कात के निसाब पर उतरती है तो उस पर वो 2.5% ज़कात अदा करेगा। सवाल पूछते हैं, अगर किसी ने ज़कात अदा करनी थी लेकिन वो फौत हो गया तो क्या हुक्म है? अगर किसी शख्स के ज़िम्मे ज़कात अदा करना रहता था और वो फौत हो गया तो ऐसे में उसके वरसा पर लाजिम है कि वो उस शख्स की आमदन जो भी है उस पर ज़कात अदा करें। सवाल पूछा जा रहा है, अगर किसी शख्स ने ज़कात अदा करनी थी लेकिन वो फौत हो गया तो ऐसे में विरासत का क्या हुक्म है? ये सवाल दरअसल पिछले सवाल का ही हिस्सा है और उन्हीं साहब ने पूछा है।
اس سلسلے میں یہ عرض ہے کہ سب سے پہلے تو ضروری ہے کہ اس شخص کا جو بھی مال و دولت جو کچھ بھی اس نے پیچھے چھوڑا ہے اس میں سے سب سے پہلے زکوٰۃ ادا کی جائے. اس کے بعد اس پیسے میں سے ان لوگوں کا قرضہ واپس کیا جائے جن لوگوں سے اس نے قرضہ لیا ہوا تھا. اگر وہ پیسہ ناکافی ہے، قرضہ نہیں دیا جا سکتا، تو وارث جو ہیں ان پر ذمہ داری ہے کہ اس قرضے کو اتارنے کا انتظام کریں. اس کے بعد نمبر اس بات کا آتا ہے کہ اگر اس شخص نے کوئی وصیت کی تھی تو اس کو سامنے رکھا جائے اور پھر وراثت کے معاملات دیکھے جائیں. اور چوتھے نمبر پہ آئے گا وراثت کا نمبر، یعنی جب یہ تینوں پہلے سٹیپس جو بھی آپ کو بتائے ہیں پورے ہو جائیں گے تو اس کے بعد پھر وراثت تقسیم کی جائے گی. اگر پہلے 3 سٹیپس میں سے آپ نے کوئی سٹیپ چھوڑ دیا اور پھر وراثت تقسیم کر لی تو یہ گناہ کی بات ہے، ایسا کرنا ناجائز ہے. اس بات کا کئی دفعہ انجانے میں خیال نہیں رکھا جاتا اور کئی دفعہ لوگ جان بوجھ کر خیال نہیں رکھتے، اس لالچ میں کہ اگر ہم نے لوگوں کا قرضے واپس کیے یا زکوٰۃ مال میں سے کاٹی تو ہم لوگوں کو حصے میں کم شیئر آئے گا، وراثت کا پیسہ کم ملے گا. یہ انتہائی گناہ کی بات ہے، جان بوجھ کر تو ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے. لہٰذا ضروری ہے کہ جس شخص کی موت واقع ہوئی ہے اس کے مال پر پہلے دیکھا جائے زکوٰۃ تو واجب الادا نہیں ہے، اگر زکوٰۃ واجب الادا ہے تو زکوٰۃ ادا کریں. اس کے بعد یہ دیکھیں کہ جن لوگوں کو قرضہ واپس کرنا ہے اس کے شخص کے چھوڑے ہوئے مال و دولت سے پیسے سے قرضہ واپس کریں. پھر یہ دیکھیں وہ کوئی وصیت تو نہیں کر کے گیا ہوا، اس کی وصیت کو مد نظر آپ رکھیں، سامنے رکھیں، اور اس کے بعد پھر وراثت کی تقسیم کا مرحلہ آئے گا. سوال پوچھتے ہیں، کہتے ہیں بعض عورتیں کہتی ہیں کہ ہمارے شوہر نے ہمارے نام پر پراپرٹی لی ہوئی ہے، مال و دولت لیا ہوا ہے، لیکن وہ اصل میں ہمارا تو نہیں ہے، وہ تو ہمارے شوہر کا ہے، ہم تو کماتی بھی نہیں ہیں، تو کیا ہم زکوٰۃ دیں گی؟ اس سلسلے میں یہ عرض ہے کہ شوہر نے اگر اپنی بیوی کے نام کسی بھی قسم کی پراپرٹی مال و دولت وغیرہ لیا ہوا ہے، بے شک وہ کماتی ہوں یا نہ کماتی ہوں، کیونکہ اس کی اصل ملکیت بیوی کے نام منتقل ہو چکی ہے، لہٰذا بیوی پر لازم ہے کہ وہ زکوٰۃ ادا کرے، خاوند پر لازم نہیں ہے. لیکن اگر خاوند بیوی کو گھر چلانے کے لیے خرچہ دیتا ہے یا اور پیسہ دیتا رہتا ہے اور بیوی اس جمع کیے ہوئے پیسے سے زکوٰۃ ادا کر دے تو زکوٰۃ ادا ہو جاتی ہے. مزید یہ کہ اگر شوہر احسان کے طور پر اپنی بیوی کے مال و دولت پر زکوٰۃ ادا کر دیتا ہے تو وہ بھی جائز ہے، لیکن افضل اور بہتر یہی ہے کہ بیوی خود زکوٰۃ ادا کرے. یہ خیال رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ شوہر اور بیوی ہوں یا اولاد کا رشتہ ہو جس کے نام مکمل طور پر پراپرٹی یا جو بھی مال و دولت زکوٰۃ کے نصاب پر اترتا ہے پورا، اگر وہ ہوگا تو وہی ذمہ دار ہوگا اس کی زکوٰۃ ادا کرنے کا. یعنی اگر باپ کے نام کوئی جائیداد مال و دولت ہے، کچھ آمدن ہے باپ کے پاس جو کہ زکوٰۃ کے نصاب پر پورا اترتی ہے تو بیٹا اس پر زکوٰۃ نہیں ادا کرے گا. اسی طرح اگر یہ چیزیں بیٹے کے پاس ہیں، اس کی مکمل ملکیت میں ہیں، تو پھر یہ بیٹے کی ذمہ داری بنے گی کہ وہ اس پر زکوٰۃ ادا کرے. ایسے میں باپ بیٹے کی طرف سے زکوٰۃ ادا نہیں کرے گا. سوال پوچھتے ہیں، کہتے ہیں بعض لوگوں کے پاس ضرورت سے زائد گھریلو سامان ہوتا ہے اور کئی ایسی قیمتی چیزیں ہوتی ہیں جو کئی عرصے تک پڑی رہتی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جب اس کی قیمت بڑھے گی تو ہم اس کو بیچ دیں گے. کیا ایسے سامان پر زکوٰۃ لگے گی، زکوٰۃ ادا کرنا ہوگی؟ جی بالکل، اس طرح کے مال پر زکوٰۃ ادا کرنا ہوگی. اس طرح کا کوئی بھی سامان جس کو اس نیت سے رکھا گیا ہو کہ جب وہ مہنگا ہوگا تو آپ بیچ دیں گے یا اسے اپنے پروفٹ کے لیے کسی منافع کے لیے استعمال کریں گے، یعنی آپ کے ذاتی استعمال میں وہ نہ ہو تو اس پر زکوٰۃ ادا کرنا لازمی ہو جاتا ہے. سوال پوچھا جا رہا ہے، کہتے ہیں کہ حج عمرہ کے پیسوں پر زکوٰۃ لگتی ہے. کچھ لوگ حج عمرہ کے لیے پیسے جمع کرتے رہتے ہیں اور ان پر سال گزر جاتا ہے. جی بالکل، اگر حج عمرہ کے لیے جمع کیا گیا اور پیسے پر 1 سال گزر گیا ہو اور وہ زکوٰۃ ادا کرنے کے نصاب پر پورا اترتا تو اس پر زکوٰۃ ادا کرنا لازم ہے. اگر کسی شخص نے حج عمرہ کے لیے پیسہ جمع کیا پھر اس پر پہلا سال گزر گیا اور وہ زکوٰۃ ادا کرنے کے نصاب پر پورا اترتا تھا پر اس نے زکوٰۃ ادا نہیں کی، پھر دوسرا سال بھی گزر گیا، تیسرا بھی گزر گیا، تو اس شخص پر لازم ہے کہ ان گزرے ہوئے سالوں کی زکوٰۃ ادا کرے. ہر سال کے ختم ہونے کے بعد جو بھی جمع کیے ہوئے روپے پیسے کی قیمت موجود تھی اس پر 2.5% کے حساب سے ہر سال کی زکوٰۃ وہ ادا کرے گا. ناظرین اکرام، یہ تھا ہمارا پروگرام زکوٰۃ کے مسائل کے بارے میں، اور یہ سیریز کا پروگرام نمبر 1 تھا. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں.
اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے. کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس دیں. حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.